szabadul. सबको दिखाई देता है इतनी बलंद सवाल।
محرم میں یہ ہماری دوسری نشست ہے اور کل ہم نے ضمنی عنوان یوم عاشور کے کنسیپٹ پر غور و فکر کیا ہے. آج ہمارا موضوع ہے ایمان اور نفاق. ایمان اور نفاق پر صرف میں ذاتی طور پر قرآن اور تفسیر سے سمجھنا چاہتا ہوں کہ ایمان اور نفاق ہوتا کیا ہے. جس آیت کو تلاوت کیا ہے اس میں مومنین کی ایک دعا ہے جسے رب نے آیت کا زیور بنایا ہے. مومنین بارگاہ الہی میں کہہ رہے ہیں رب کا نام اے ہمارے پروردگار سمعنا منادی ینادی, ہم نے تیرے ایک منادی کو سنا ہے جو ہمیں بلا رہا تھا مگر وہ ہمیں دولت کی طرف نہیں بلا رہا تھا, وہ ہمیں حکومت کی طرف نہیں بلا رہا تھا, وہ ہمیں اقتدار کی طرف نہیں بلا رہا تھا. ایک منادی ہے مگر وہ ہمیں تخت و تاج کی طرف نہیں بلا رہا تھا, ہمیں منادی نے ایمان کی طرف بلایا ہے اس لیے ہم ایمان لے آئے ہیں. کیا بات ہے. تو اب اس منظر پر چونکہ خاص اہل علم موجود ہیں تو میں بغیر کسی وضاحت کے تیزی سے اہم جملے آپ کو عطا کرنا چاہتا ہوں. ایک بلند سوال دیجیے محمد کی گفتگو ذرا سی غور طلب ہے پھر فضائل کی منزل ہے. چار الفاظ کی ڈیفینیشن مکتب آل محمد کے عظیم عالم سرکار آقا ناصر مکارم شیرازی انہوں نے اپنی تفسیر میں دی ہے. چار لفظوں کی ڈیفینیشن, ایک لفظ اسلام, ایک لفظ ایمان, ایک لفظ نفاق اور ایک ڈیفینیشن چوتھی کہ ایمان کے بعد کیسے پلٹ جاتا ہے. یہ چار چیزوں کی ڈیفینیشن اور اتنی مختصر لفظوں کی ڈیفینیشن ہے کہ بہت اہل علم کو لطف آئے گا اس بات پر. سرکار ناصر مکارم شیرازی فرماتے ہیں کہ اسلام کیا ہے. فرماتے ہیں الاسلام سلم, اسلام سلامتی ہے. آپ نے کلمہ پڑھ لیا آپ کے جان مال عزت آبرو محفوظ ہو گئے. تو جس کے جان مال عزت محفوظ ہو جائیں وہ مسلمان ہے اور جس کے جان مال عزت قربان ہو جائیں وہ مومن ہے. الاسلام سلم, اسلام جسٹ سلامتی ہے. کلمہ پڑھ لیا جان مال محفوظ ہو گئے مگر ابھی ایمان کی منزل نہیں آئی. اب دوسری ڈیفینیشن وہ کہتے ہیں الایمان الاخلاص, ایمان اخلاص کی منزل ہے. مخلص ہوگا تو مومن ہوگا, مخلص ہوگا تو مومن ہوگا. اور اب اس ڈیفینیشن کی وضاحت کیونکہ بچے بھی بیٹھے ہیں اور خاص مہمان بھی ہمارے اس مجلس میں تشریف لائے ہیں تو مجھے ذرا سا روک کر ایک اضافی ڈیفینیشن پڑھنا ہوگی. ایمان الاخلاص, یہ اخلاص کی منزل پر بھی ناصر مکارم شیرازی نے ایک ڈیفینیشن دی ہے کہ اخلاص کیا ہوتا ہے. کہ یاد رکھیں یہ میٹھی میٹھی باتیں یہ آج ہی ان کے ساری, اس کو خلوص نہ سمجھ لینا. سب سے جھک جھک کر ملنے والا, بڑے میٹھے میٹھے لہجے میں اچھی اچھی باتیں کرنے والے کو مخلص نہ سمجھ لینا. بہت عاجزی کرنے والے سرے کے منافق بھی ہوتے ہیں.
اس لیے اخلاص کو سمجھیے گا. ناصر مکارم شیرازی جس بلندی کے عالم ہے اسی بلندی کی ڈیفینیشن حدیہ کر رہا ہوں. وہ فرماتے ہیں اخلاص یہ نہیں کہ چکنی چپڑی باتیں کون کر رہا ہے, اچھی اچھی باتیں کون کر رہا ہے, آج ان کے ساری. وہ فرماتے ہیں الاخلاص جوہرۃ العدل, اخلاص عدل کا جوہر ہوتا ہے. خلوص وجود میں آئے تو عدل نظر آتا ہے. اگر فکر میں عدل ہو تو فکر مخلص ہے, شعور میں عدل ہو تو شعور مخلص ہے, گفتار میں عدل ہو تو گفتار مخلص ہے, کردار میں عدل ہو تو کردار مخلص ہے. اور جس قوم کے اصول دین میں اصول عدل موجود ہو اس قوم میں مخلصین پیدا ہوتے ہیں, منافقین پیدا نہیں. ایمان الاخلاص, ایمان اخلاص کی منزل ہے. تیسری ڈیفینیشن آج کے عنوان کی ناصر مکارم شیرازی فرماتے ہیں کہ نفاق کیا ہوتا ہے. نفاق, نفاق کسے کہتے ہیں؟ بہت ساری تشریحات کتابوں میں ملتی ہیں لیکن کمپوز کر کے بتانا کہ نفاق ہے کیا ہے یہ بہت مشکل کام ہے کہ اس کو ڈیفائن کرنا. ناصر مکارم شیرازی فرماتے ہیں کہ النفاق غیر الاخلاص, جب اخلاص نہ ہو تو سوائے منافقت کے کچھ نہیں ہوتا. غیر الغیر کو, لفظ غیر کی عربی میں جو ماہیت ہے وہ بہت گہری ہے, مجھے اس پہ بات نہیں کرنا, مگر وہ فرماتے ہیں النفاق غیر الاخلاص, نفاق غیر اخلاص ہے. اخلاص ہے تو مومن ہے, اور اگر اخلاص نہیں تو جتنا بھی مومنوں جیسے کام ہوں وہ منافق ہے. اب چوتھی ڈیفینیشن ہے جو الامثل کی کتاب المنزل مطبوعہ قم مکتب امام علی وہاں کی چھپی, یہ الامثل جو کتاب ہے اس کا اردو ترجمہ یہاں آپ کے پاس تفسیر نمونہ ہے, یہ اس کی اوریجنل عربی کی ہے. الامثل, امثل کے معنی ترجمے میں نمونہ کیا, تفسیر نمونہ, سیدھی سی بات ملیا اس سے پڑھ, مگر میں پڑھ رہا ہوں جو اوریجنل کم کی چھپی ہوئی الامثل. اس میں ڈیفینیشن دے رہے ایمان کے بعد پلٹ جانے والے کی تعریف, ڈیفینیشن کیا ہے, فرماتے ہیں کہ عدم الایمان انحراف عن الحق. بس یہ آخری مشکل لفظ ہے, اگر آپ اس پہ توجہ فرما لیں پھر آسان منظر پر میں ملنگوں جیسی گفتگو کروں گا. آخری مشکل لفظ ہے, غور کیجیے, عدم الایمان انحراف عن الحق. فرمایا کہ ایمان سے پلٹ جانے کا مطلب ہے کہ حق کو دیکھ کر منحرف ہو گیا ہے. ایمان تو لایا ہے لیکن جب سامنے حق نظر آیا تو منحرف ہو گیا. اور مجھے یہ کلام روکنا پڑے گا آپ کو لے جا کر کہ وہاں کائنات کے رسول نے ہاتھ اٹھا کر بارگاہ الہی میں کہا اللہم آدر الحق ہے سمادار علی, مالک حق کو پھیر دے ادھر جدھر علی مڑ جائے. ہونے کا مسئلہ نہیں ہے, ایمان اخلاص کی منزل ہے. اور فرمائیے اخلاص کی منزل ہے, اور فرماتے ہیں عدم الایمان انحراف عن الحق.
آپ ابھی یہ کلام ناصر مکارم شیرازی کی تفسیر کا یہ جملہ ابھی جاری ہے, اب اگلا حصہ غور سے سماعت فرمائیں. فرماتے ہیں کہ جب حق کو دیکھتا ہے تو منحرف ہو جاتا ہے, ول حق کو کسرات المستقیم, اور دراصل جس حق سے منحرف ہوا ہے یہی حق صراط مستقیم کہلاتا ہے. وتبصر الصراط المستقیم بولایت علی, اور صراط مستقیم کی تفسیر صرف ولایت علی ہے. زیادہ قدر فرمائی ہے, مجھے شعور ہے کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں, آپ کے ذوق کی بلندی ہے. ایک بلند سروات دیجیے محمد والے. سرکار ناصر مکارم شیرازی فرماتے ہیں کہ تفسر صراط المستقیم بولایت علی, صراط مستقیم کی کوئی اور تفسیر نہیں سوائے ولایت علی کے, کہ صراط مستقیم ولایت علی ہے. اب پوری ڈیفینیشن کو کمپوز کر رہا ہوں. ولایت علی صراط مستقیم ہے, صراط مستقیم الحق ہے, الحق سے منحرف ہونے والا ایمان سے کفر میں پلٹ گیا ہے. شہید علامہ عرفان حیدر آبادی کا ایک فکرہ مجھے یاد آ رہا ہے, وہ کہتے تھے صراط مستقیم کسی سڑک کا نام نہیں ہے جسے تم اپنے گھر کی طرف لے جاؤ, صراط مستقیم سپر ہائی وے کا نام نہیں جسے تم اپنے گاؤں کی طرف موڑ لو. فرماتے ہیں صراط مستقیم بس یہ ہے کہ کعبے سے شروع ہوتا ہے, در زارا پہ ختم ہوتا ہے. صراط مستقیم کعبے سے شروع ہوتا ہے, در زارا پر ختم ہو جاتا ہے. اور علامہ نجم افندی کے چار مصرے ملنگ نے نعرہ لگایا, میں کہتا ہوا آگے بڑھ جاؤں پھر میں دوسرے مرحلے میں گفتگو کروں گا. موڈ ہے ایک قصیدہ آغاز میں سنا کر آگے بڑھوں. نجم افندی کیا انداز تھا, کیا لہجہ تھا, کیا تیور تھے, کیا ان کے مصروں کا اپنا ایک روپ تھا. وہ کہتے تھے سوالیہ انداز میں سنیے پہلا مصرا. نجم افندی کہتے خدا کو ڈھونڈنے والے تجھے خدا نہ ملا. تیور نہیں دکھا سکتا جو نجم افندی کے کلام میں ہے, وہ تیور میرے پاس نہیں ہے, وہ اپنے بزرگوں نے خود سمجھنا ہے. نجم افندی کے خدا کو ڈھونڈنے والے تجھے خدا نہ ملا, خدا کو ڈھونڈنے والے تجھے خدا نہ ملا, مجھے علی سا کوئی اور رہنما نہ ملا. محمد آل محمد پر پھر مصرع سنیے گا. نجم افندی کہتے خدا کو ڈھونڈنے والے تجھے خدا نہ ملا, مجھے علی سا کوئی اور رہنما نہ ملا. او پکارتا ہی رہا اہدن الصراط مگر علی کے بغض میں اندھے کو راستہ. تو اب ہم نے سمجھنا ہے ایمان اور نفاق کو, اور میں اس دو محرم کی مجلس میں ایک عجیب سوال اٹھا رہا ہوں کہ ایمان بھی اندر ہوتا ہے انسان, نفاق بھی اندر ہوتا ہے.
آج ہم یہ تلاش کرتے ہیں کہ اس وجود میں ایمان ہوتا کس جگہ ہے اور نفاق ہوتا کس مقام پر. دیکھیں ہر شے کا ایک مقام ہے. پتھری ہو جاتی ہے مرزا صاحب تو یا گردے میں ہوگی یا مسانے میں. میں کہوں کہ میرے دماغ میں پتھری ہو گئی, دماغ میں پتھری کیسے ہو گئی؟ تو ایک مقام ہے نا ہر شے کا. تو ہمیں پتا تو کرنا چاہیے کہ ایمان کس جگہ ہوتا ہے. عقل میں ہے, دماغ میں ہے, فکر میں ہے, فلسفے میں ہے, کس چیز میں؟ اور یہ تو پتا کریں نفاق جسم کے اندر ہوتا کس جگہ ہے. سوال آپ سمجھیں گے اور زور دیں گے تو پھر میں جواب پڑھوں گا, کیونکہ جواب میں نہیں دوں گا. میں نے سوال اٹھایا ہے, جواب کسی بلندی سے مانگ کر آپ کے حوالے کروں گا کہ جواب کیا ہے, ایمان کا مقام کیا ہے, نفاق کا. بہت لوگ کہتے ہیں کہ فلاں بڑا بغضی ہے, بڑا دل میں بغض رکھتا ہے. کہتے ہیں نا لوگ, یہ میرے بچے پیچھے جتنے ہیں وہ غور کریں, بڑا دل میں بغض رکھتا ہے. پتہ تو کریں کہ یہ بغض کا مقام دل میں ہے یا کہیں اور. دل تو رب کا گھر ہوتا ہے. تو پڑھوں میں اب جملہ بہت بلندی کا, صرف جملہ پڑھوں گا, ترجمہ کروں گا, جتنا پہنچ سکو قدر کرنا, نہ پہنچو غور کرنا. ایمان اور نفاق کا, بغض اور ایمان کا مقام بتا رہا ہوں وجود میں کہاں ہوتا ہے. سنو مکتب آل محمد کے عظیم عالم اور مدبر سرکار آقائے خوی رحمت اللہ علیہ اپنی عظیم اور مالکت العرا کتاب البیان فی تفسیر القرآن میں دو لفظوں کی ڈیفینیشن دے کر کہتے ہیں کہ الایمان فی القلوب والبغض فی البطون. ایمان دل میں ہوتا ہے, بغض پیٹ میں ہوتا ہے. الایمان فی القلوب والبغض فی البطون. ایمان دل میں ہوتا ہے, بغض پیٹ میں ہوتا ہے. بغض کا مقام دل نہیں ہے, بغض جنم لیتا ہے پیٹ سے. میں اور کتنا آسان کر کے گرامر کر کے بتاؤں کہ ایمان دل میں ہوتا ہے اور بغض پیٹ میں. آقا کوئی فرماتے ہیں بغض پیٹ میں ہوتا ہے. میں تین دفعہ دوہرا گیا, تو نے غور نہیں کیا. میں نے چاہا کہ میں نہ کہوں اور یہ مجمع خود پہنچ جائے. سرکار آقا کوئی کا اتنا بلند کلام, فرماتے ہیں کہ ایمان دل میں ہوتا ہے, بغض پیٹ میں ہوتا ہے. تو ہمیں آقا کوئی نے یہ معرفت دے دی ہے کہ یاد رکھو بغض علی مذہب کا جھگڑا نہیں, پیٹ کا مسئلہ ہے. مذہب کا جھگڑا نہیں ہے, پیٹ کا مسئلہ. اب یہاں سے ایک قدم اور آگے بڑھ کر پھر ایک سوال اٹھا رہا ہوں کہ یہ بغض و نفاق پیدا کیسے ہو جاتا ہے؟ ایمان تو قرآن بتا رہا ہے نا کہ ربنا اننا سمعنا منادیا, ہم نے تیرے ایک صادق ترین منادی کو سنا, اس نے ایمان کی طرف بلایا, ہم ایمان لے آئے. تو ایمان تو پیدا ہوتا ہے معصوم کی ادا سے, ایسا ہی ہے. نہ سمجھنا لائبریریاں زیادہ پڑھ لینے سے ایمان ملے گا, کتابیں ایمان نہیں دیتی ہیں. ایمان معصوم کی عطا اور برکت سے ملتا ہے. بہت ان پڑھ ہیں جن کا ایمان بہت پڑھے لکھوں سے کہیں بلند ہے, اور بہت مقامات ہیں, میں اجمالی انداز سے کہہ رہا ہوں, کہ بہت علم ہے مگر بغض علی بھرا ہوا ہے. اس لیے غور کیجئے گا کہ ایمان تو ملتا ہے معصوم کی عطا سے, معصوم کی نگاہ سے. یہ بغض آ کر کوئی فرماتے ہیں بغض پیٹ میں ہوتا ہے. پیٹ میں پیدا کیسے ہوتا ہے؟
جیسے میں نے کہا کہ گردے میں پتھری ہوتی ہے تو کوئی سبب ہے پتھری ہونے کا, تو پیٹ میں بغض پیدا ہو گیا. یہ بغض پیدا ہوتا کیسے؟ میں بلا وجہ سوال کو دہرا رہا ہوں تاکہ آپ سوال کی اہمیت آپ کے ذہنوں میں راسخ ہو جائے. جواب تو صرف آیت پڑھوں گا مل جائے گا آپ کو. صلوات بھیجے محمد والے. ایمان اور نفاق, اور جس مقدس مقام پر پڑھ رہا ہوں مشکل کشا مشکل کشائی کرے گا. غور فرمائیں, یہ بغض سرکار خود فرماتے ہیں پیٹ میں ہوتا ہے, تو پیٹ میں پیدا کیسے ہوتا ہے؟ اب میں آیت پڑھوں گا ترجمہ کروں گا, اہل علم کا مجمع ہے اور آپ خود بلند فکر ہو کر پہنچ جائیں گے. مگر آیت وہ پڑھ رہا ہوں جو محکم آیت ہے, محکمات میں سے ہے. محکم اسے کہتے ہیں جس میں کوئی حکم شریعت موجود ہو, اور عام طور پر محکم آیتیں مجالس میں کم پڑھی جاتی ہیں کیونکہ وہ احکام شریعت ہے. مگر میرے عنوان کے مطابق ہے اس لیے میں ہدیہ کر رہا ہوں. چوتھا سورہ نساء اس کی آیت نمبر 10 ہے کہ پیٹ میں بغض پیدا کیسے ہو جاتا ہے. پڑھنا میرا کام ہے, قدر کرنا آپ کا کام ہے. جتنا پہنچ سکو قدر کرنا, نہ پہنچ سکو سوچنا غور کرنا. مجمع دیکھ کے نہیں پڑھتا, حقائق بیان کرتا ہوں. مبدت سے ہدیہ کر رہا ہوں, دعائیں دیکھ کے ہدیہ کر رہا ہوں. بغض پیٹ میں پیدا کیسے ہوتا ہے؟ سورہ نساء کی 10ویں آیت ہے. پکار کے کہہ رہا کہ الذین یاکلون اموال الیتامى ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا. جو یتیموں کا مال ظلم کے ساتھ کھائیں پیٹ میں آگ بھر جاتی ہے, وہ آگ بغض علی پیدا کر رہی. میرے توقع سے زیادہ آپ نے قدر فرمائی ہے. زہرا آپ کو آباد رکھے. اس طالب علم کی قدر فرما رہے ہیں کہ قرآن کہتا ہے بغض پیدا کیسے ہوتا ہے, اس کی وجہ بتا رہا ہے. جو یتیموں کا مال ظلم کے ساتھ کھائے اس کے پیٹ میں آگ بھر جاتی, یہ آگ بغض علی پیدا کر رہی ہے. اس لیے کہ آگ جوہر ہے شیطان کی تخلیق کا. یہ قدر کرنے والا زاکری کا لفظ میں نے کہا ہے, آگ جوہر ہے خلقت شیطان کا اور مٹی جوہر ہے خلقت آدم کا. آگ تکبر پیدا کرتی ہے اور آدم کی خاک عاجزی عطا کرتی ہے. آگ آگ جو پیٹ میں بھرتی ہے, جو یتیموں کا مال ظلم سے کھائے, جو دوسرے کا حق ظلم سے کھائے, جو حرام مال کھائے. اور میں کیسے کہوں, موکم آیت ہے, احکام شریعت پڑھ کے فضائل پڑھ رہا ہوں, پھر آپ قدر نہ کرو. جو ظلم کے ساتھ مال کھائے, جو یتیموں کا حق کھائے, جو دوسروں کا حق کھائے, جو ظلم کی کمائی کھائے, جو حرام کھائے, قرآن کہتا ہے پیٹ میں آگ بھر جاتی ہے. یہ آگ بغض پیدا کرتی ہے. اب میں جملہ آہستہ سے کہوں گا مگر داد سارے مجمع سے لوں گا. بالکل جیسے مومن تبرک مانگتا ہے, تبرک کی طرح مانگ کر داد لوں گا تم سے اس جملے پر کہ جو حرام کھائے پیٹ میں آگ بھرتی ہے, وہ آگ بغض پیدا کرتی ہے. اب اگر کہیں نظر آئے کہ فلاں کو بغض علی ہے تو الجا نہ کرو, سمجھ جاؤ پکا حرام خور ہے. جو ظلم سے دوسروں کا حق کھائے گا پیٹ میں آگ پیدا ہوگی. آگ بغض علی پیدا کرتی ہے, تو یہ بغض وجود میں آتا ہے. اس لیے رب نے قدم قدم پر قرآن میں اور نبی نے حدیثوں میں کتنی سختی کی ہے, دوسروں کا حق نہ کھاؤ, یتیموں کے مال کے پاس نہ جاؤ, ظلم کے ساتھ نہ کھاؤ, حرام مال نہ کھاؤ, حرام روزی نہ کھاؤ. کیا حرام کھانے سے رب کا کوئی نقصان نہیں ہے؟ حرام کھانے سے دشمن علی پیدا. کیا بات ہے, کیا بات ہے,
بچے جس انتظار میں میں دو قصیدے پڑھ کے جاؤں گا, آپ کا حق آپ کو آپ کا تبرک دے کے جاؤں گا, مگر میں اس منزل سے ذرا سا گزر لوں. زہرا آپ کو آباد و شاد رکھے, ایک بلند سلام بھیجے محمد والے. نفاق کی نفسیات کیا ہے؟ آج کی مجلس کا پانچواں سوال ہوتا ہے, نفاق کی سائیکالوجی کیا ہے, نفسیات کیا ہے, منافق کی نفسیات کیا ہے؟ صرف آیت پڑھوں گا, ترجمہ کروں گا, بہت باشعور مجمع ہے, خود پہنچیں گے, قدر کریں گے. نفاق کی نفسیات کیا ہے؟ قرآن پکار کر کے وَإِذَا پڑھوں گا آہستہ سے آئے تاکہ سماعتوں پر بار نہ ہو, مگر غور بہت کیجئے گا اس آیت پہ, کیونکہ اہم سوال ہے کہ منافق کی نفسیات کیا ہے, اور وہ نفسیات بھی قرآن بتا رہا ہے. قرآن کہتا ہے وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ انما نحن مستهزئون. جب یہ مومنوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم بھی مومن ہیں, اور جب اکیلے میں اپنے شیطانوں کو ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تو تمہارے ساتھ ہیں, ہم تو ہمیں مذاق کر رہے ہیں. اتنی بلند سوال ہے جو محمد جب ایمان والوں سے ملتے ہیں کہتے ہیں ہم بھی ایمان والے ہیں, اور جب اکیلے میں شیطانوں کو ملتے ہیں کہتے ہیں نہیں نہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں, ہم تو ان سے مذاق کر رہے تھے. اب ان کی بد نصیبی یہ ہے کہ نہ ایمان والے بھروسہ کرتے ہیں نہ شیطان بھروسہ کر رہے ہیں. بچانا ہے چونکہ یہ نو شبے جو ہے وہ زیادہ پرسے کی ہوتی ہیں, اور میں مسائل کے لیے ایک خاص وقت رکھنا چاہتا ہوں, اس لیے آخری سوال اٹھا رہا ہوں. نفاق کا تعارف کیا ہے, پہچان کیسے, نفاق کی پہچان کیا, آئیڈینٹیفیکیشن کیا. قرآن کہتا ہے لَتَعْرِفَنَّ فِي لَحْنِ الْقَوْمِ, پہلے یہ آئیڈینٹیفیکیشن رب نے دی ہے رسول کو آیت میں, پھر رسول نے اس کی وضاحت کر کے ہمیں دی ہے, اس لیے کہ نہ اللہ دھوکہ کھائے نہ رسول دھوکہ کھائے نہ مومن دھوکہ کھائے. یہ کیا کہہ رہے ہیں, غور کریں, میں جو بات کہہ رہا ہوں اس پہ بہت غور کریں کہ اس کا تعارف کیا ہے, پہچان کیا ہے نفاق. قرآن کہتا ہے ابھی ابھی تم منافق کو اس کے لہجے سے پہچان لے گا. کیا عجیب بات کہی ہے قرآن نے میرے بچے میرے نوجوان, غور کریں, اور خاص طور پہ وہ ہائی کیلیبر کے تعلیم یافتہ نوجوان جو کچھ نئی چیز سننا چاہتے ہیں جن کا ذوق ہے, وہ غور فرمائیں کہ کیا عجیب پہچان بتائی ہے قرآن نے. لَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ, کہ حبیب تو نفاق کو لہجے سے پہچان لے گا, تو انداز گفتگو سے پہچان لے گا, لہجے سے پہچان لے گا. اب یہ لہجے سے کیسے پہچانے, سلوات بھیجیں محمد والے محمد. دیکھیے اس آیت کے لیے میں ایک اہم نقطہ پڑھ کے پھر میں قصیدہ پڑھنے کی طرف جاؤں گا. اہم نقطہ, میرے نوجوان تعلیم یافتہ بچے غور کریں, مکتب آل محمد کے عظیم عالم سرکار آکر خوری, ان کی چار جلدوں پر ایک عظیم کتاب ہے علی کی شان, چار جلد علی امام البرارہ,
बलरा कहते हैं अबरार की जमा को। अली इमामुल बलरा ये चार जिल्दों पर मनाकिब पर लिखी है आकर। अच्छा, ऐसा नहीं है कि आम मुअल्लिफीन ने मनाकिब की तरह कोई अली के मनाकिब किताबों से इकट्ठे करके चार जिल्दें लिखी। मनाकिब हम भी लिख सकते हैं, सारी किताबें हमारे सामने हैं, उनमें से मुस्तनद रिवायतें इकट्ठी करें चार छः जिल्दें। मगर आकर कोई ने चार जिल्दों में जो काम किया है, ये मुताला करने वाले बच्चों के लिए मुझे ये बात कहना पड़ रही है, उन्होंने काम ये किया जितने मनाकिब फजाइल अली की मुस्तनद हदीसें हैं हर एक पर आठ आठ दस दस सफहात के मुबाहिस लिखे हैं, और जो फजाइल अली पर उस कैलिबर के मुखालिफीन ने उन बुलंदियों से जो एतराजात किए हैं वहां आकर हुई ने अली के फजाइल का दिफा किया, उस पर लिखी है अली इमामुल बलरा। अब उसकी पहली जिल्द 84 नंबर सफर से पढ़ रहा हूं आकर कोई है। बहुत आम हदीस सारी मनाकिब में लिखी है, लेकिन उन्होंने मुबाहिस के साथ ये हदीस दी है दो तरीकों से, एक सलमान से एक अबू जर से। बहुत बहुत शुक्रिया, गौर कीजिएगा, एक तुर्क है सलमान से एक अबू जर से, वो मैं दोनों जल्दी से हदिया कर देता हूँ, पढ़कर तर्जुमा करूँगा जितना कदर कर सको, ताकि मैं जितनी मुकम्मल तकरीरें सारी आपके हवाले करके जा सकूँ, फिर गौर करना। अली इमामुल बलरा में आकर कोई फरमाते हैं सलमान, सलमान ने फरमाया है कि नहनु इंद रसूलिल्लाह, हम बारगाह रिसालत में थे जब रसूल ने कहा था कि अली को बुला, जब अली आए रसूल उठकर खड़े हुए और दोनों हाथ यूं अली के कांधों पर रखे हैं, और कांधों पर रख कर अली ने कहा या अली अंत अखी व वसी व वजीरी, या अली तू मेरा भाई है, मेरा वसी है, मेरा वजीर है, फिर दुनिया वल आखिरा, तू दुनिया में भी मेरा है आखिरत में भी मेरा है, या अली हुब्बो का ईमान व बुग्ज़ो का निफाक, या अली तेरी मोहब्बत का नाम ईमान है, तेरे बुग्ज़ का नाम निफाक। जल्दी से पढ़ रहा हूं कि काल अबजर, अबजर ने फरमाया है कुन जलूसन इंद नबी, हम नबी की बारगाह में बैठे थे। देखिए हमारे यहां उर्दू में जुलूस कहते हैं जो हम जुलूस निकाल रहे हैं, अरबी में जुलूस कहते हैं बहुत सारे लोगों का मिलके बैठना, ठीक है, तो इसलिए मेरे बच्चे कंफ्यूज ना हो मैं उनको वजाहत कर रहा हूं कि अबू जर कहते कुन्ना जलूसन इंद नबी, हम नबी की बारगाह में बैठे थे। अबू जर कहते हैं समय तो बेउज़नी, मैंने खुद अपने कानों से सुना है, हमारे सामने रसूल ने फरमाया था या अली अंता तुंजिसो मौइदी व अंता तुअल्ती अन्नी, या अली तू मेरे वादे पूरे करेगा और तू मेरे कर्जे उतारेगा। इसको आने वाली मजलिसों में मैं उन्वान के साथ पूरा ये कलाम डिटेल से पढ़ूंगा, यहाँ इतना ही उन्वान की जरूरत है, तो मैं हदिया कर रहा हूँ। क्या कह रहे हैं अबू जर के रसूल ने हमारे सामने रखा, या अली अंत तुम जिसो मौके दी, या अली तू मेरे वादे पूरे करेगा। मैंने पढ़ दिया, मेरे बच्चों ने सुन लिया, क्योंकि रूटीन के जुमले में नहीं पढ़ रहा, मैं यूट्यूब के टोटे पढ़ रहा हूँ, एक कंपोज उन्वान है, उसको एक तरतीब से आपकी फिक्र को तैयार कर रहा हूँ कि ईमान और निफाक को आप समझें कि क्या है। अब अबू जर कह रहे हैं रसूल ने कहा या अली अंत तुंजिस मौइदी, तू मेरे वादे पूरे करेगा। तो कोई आम आदमी कह रहा है, कौन कह रहा है,
आदम कह रहा है नहीं, लू कह रहा है नहीं, मूसा कह रहा है नहीं, ईसा कह रहा है नहीं, कौन फजाओं में तख्त लगाने वाला सुलेमान कह रहा है नहीं, अंगारे गुलजार करने वाला इब्राहिम कह रहा है नहीं, जमीन से अर्श बरीन तक जाने वाला कायनात का खातम नबीहीन है, और वो कह रहा है या अली अंत तुंजिज़ मौईदी, या अली तू मेरे वादे पूरे करेगा, रसूल कह रहे तू मेरे वादे पूरे करेगा, तो क्या वादे किए हैं रसूल ने जो अली पूरे करेगा, मैं रात खोलता नहीं पहुंच सको तो तुम्हारा नसीब है, इस कलाम ने ये बता दिया रसूल जो भी वादा करे अली पूरा करेगा, रसूल जिससे भी वादा करे अली पूरा करेगा, रसूल जब कभी वादा करे अली पूरा करेगा। अब हमने दीनियात में पढ़ा है कि कुछ लोगों से रसूल ने जन्नत के वादे किए हैं, हमें एतराज नहीं है, मगर वादे मोहम्मद ने किए हैं पूरे अली करने वाले। तसर्रुफ का तमाशा, महशर उसे कहते हैं जो आदिल की गली है, दोज़ख तो है मन कुंद के मुनकिर का महला, जन्नत वो जजीरा है जहां जिक्र अली है। चाहता था कि छोड़ जाऊं, लेकिन आपका ज़ौक देख के मैं जल्दी से डेढ़ मिनट के अंदर आपके हवाले करता है, अमानत है वो करता है आपके हवाले, और उनमें से शायद कम ही किसी ने आप में से वो बात सुनी होगी जो मैं पढ़ने जा रहा हूँ। ठीक है, मुझे वजाद भाई ने कहा था कि एक ही दफ़ा हवाले दे दिया करें, लेकिन वो कुछ लोग पहले आते हैं कुछ दरमियान में आते हैं, तो इसलिए मुझे वजाहत करना पड़ती है, सोशल मीडिया का दौर है। लतारिफन्नहु फी लहनिल कौल, इस आयत के मातहत जो बात पढ़ने लगा हूं, ये बात अली इमामुल बररा में आकाए हुई ने भी लिखी है, जलालुद्दीन सयूती ने अपनी तफसीर दुर्रुल मंसूर मतबूआ काहिरा की 11वीं जिल्द में तफसीर के नोट में लिखी है, और इब्न अशोक मज़ंदरानी ने अपनी अल मनाकिब मतबूआ बैरूत की 3री जिल्द में भी लिखी है। ठीक है, तीन किताबों का हवाला देके पढ़ रहा हूँ। लतारिफन्नहु फी लहनिल कौल, इसके नीचे तीन तुर्क से, तीन सिलसिले रिवायत से ये बात आई, एक इबादा बिन सामित, एक अबी सईद अल खिदरी, और एक अब्दुल्लाह इब्ने मसूद मुफस्सिर कुरान। अहले इल्म बैठे दिल के सामने, अब मैं पढ़ूं लतारिफन्नहु फी लहनिल कौल, दरमियान से उठाता हूँ, जलालुद्दीन सयूती तफसीर में लिख रहे हैं, अभी सईद अल खिदरी फरमाते हैं कि कुन्ना नारिफुल मुनाफिकीना फी ज़मान रसूलिल्लाह बिबुग़्ज़िहिम अली इब्ने अबी तालिब, के हम रसूल के जमाने में मुनाफिकों को बुग़्ज़े अली से पहचान लेते थे। अली मौला, अली मौला, अली मौला, अली मौला, अली मौला, सुबह के साथ दिल बोला, अली मौला, अली मौला, अली मौला, पूरी ताकत से दोनों हाथ उठा के नारा है दरी। इतनी बुलंद सलवात भेजी मोहम्मद जमा मुतकल्लिम मसीह का नारी मुनाफिकी नबी जमाने रसूल, हम रसूल के जमाने में मुनाफिकों को बुग़्ज़े हम अली अपने अभी तालिब अली के बुग़्ज़ से पहचान लेते हैं।
تو اگر اس دور میں بھی منافق کی پہچان بغضِ علی تھا، کہنا پڑے گا مجھے یا پہنچ رہی ہے؟ ہاں اب اس سے بھی ایک قدم آگے اور ایک قدم اوپر جا کر آخری لفظ تیرے حوالے، اور یہ صرف یہاں پڑھ سکتا ہوں، ہر جگہ نہیں پڑھ سکتا، یہ لفظ صرف یہاں آپ کے پاس پڑھ سکتا ہوں، آپ کی امانت آپ کے حوالے کرنا ہے۔ مذہب شافعی کے عظیم عالم ہیں، تقریباً کوئی 1300 سال پہلے کے یہ عالم، اور ان کی مستند کتاب ہے، مبلغ اعظم مولوی اسماعیل اپنے مناظروں میں یہ کتاب صندوق میں رکھتے ہیں، اور یہ کتاب ہے اسمی المطالب، مطبوعہ بحرین، بحرین میں تو گیا نہیں ہے، اور جو کتاب میں لکھا وہ پڑھ رہا ہوں، اسمی المطالب، شیخ ابو الخیر دمشق کی شافعی، مناقب لکھ رہے ہیں علی کے، اور اس مناقب کی کتاب میں صفحہ نمبر 65 کے درمیانی پیراگراف، یعنی اس کی تو داد ہو جائے، یہ تو وہ بندہ پڑھ سکتا ہے جو پڑھتے ہوئے کتاب کا صفحہ اس کی آنکھوں میں تیر رہا ہو۔ یہ اس بات کی دلیل دے رہا ہوں، ثبوت دے رہا ہوں کہ بھائی کتاب سے پڑھ رہا ہوں۔ تو جتنا پہنچ سکے اتنی قدر کرنا، آخری تحفہ، کبھی نہیں سنا ہوگا وہ تحفہ دے رہا ہوں، تکبر سے نہیں، مبدت سے، شیخ ابو الخیر دمشق کی شافعی کہتے ہیں اصلی المطالب کے راوی نے کہا، کننا نبور اولادنا، نبور نون بے باو رے، نبور یہ نبور 12 یبور سے جمع متکلم کا سیدھا، ٹھیک ہے، بہت سارے ایسے علم والے ہوتے ہیں جو ان چیزوں کو نوٹ کرتے ہیں پھر بات کرتے ہیں، تو میں واضح کرتا ہوں، نبور جمع متکلم کا سیدھا ہے، نبور کو میں ماتمی بلندوں کو کیسے سمجھاؤں؟ دیکھیں ایک ہوتی ہے آئیڈینٹیفیکیشن، ایک آپ کے پاس ایک کارڈ ہے، آئی ڈی کارڈ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، آئیڈینٹیفیکیشن کارڈ چھوٹا سا ہے مگر پورے خاندان کا ڈیٹا نکل آتا ہے، اسے کہتے ہیں آئیڈینٹیفیکیشن، نبور کے معنی آئیڈینٹیفیکیشن۔ اور اب وہ کہہ رہے ہیں کن نبور اولادنا بحب علی، ہم اپنی اولادوں کو آئیڈینٹیفائی کرتے تھے علی کی محبت سے، فَإِذَا رَأَيْنَا آدَم مِنْهُمْ لَمْ يُحِبُّ عَلِيًّا عُلِمْنَا إِنَّهُ غَيْرَنَا، اور اگر ہم دیکھتے کہ ان میں سے کسی کو علی سے محبت نہیں ہے تو ہم سمجھ جاتے تھے یہ ہمارا نہیں ہے۔ تسبیح قبول کرے، مجلس ختم ہو گئی، ایک جملہ بھی آگے زاکری کا نہیں پڑھوں گا، سہیل شاہ کے 4 مصرے آپ کو ہدیہ کر رہا ہوں، وہ کہتے ہیں جہاں بھی میرا مولا بولتا ہے، 4 مصرے سہیل شاہ کے، جہاں بھی میرا مولا بولتا ہے، جہاں بھی میرا مولا بولتا ہے تو خالق کا ارادہ بولتا ہے، زاکری کا کمال نہیں، قدر کرو یا بے قدری تم جانو، مولا جانے، دعا دے کے کہہ رہا ہوں، جہاں بھی میرا مولا بولتا ہے تو خالق کا ارادہ بولتا ہے، خالق کا ارادہ بولتا ہے، چھپائے لاکھ دل میں بغض حیدر مگر منکر کا چہرہ بولتا ہے، علی مولا، علی مولا، علی مولا، علی مولا، علی مولا، پوری طاقت سے نارا حیدری، 80,000 کا مجمع تھا، علی کی بیٹیوں کو چلنے کا رستہ نہیں مل رہا، زہر کے وقت قافلہ،
कूफे के बाजार में पहुंचा। दो मुहर्रम मुस्लिम बिन अकील के लिए पढ़ना चाहता हूं, चूंकि शहादत दो दिन पहले पढ़ चुका हूं तो अब एक नए रुख से मुस्लिम बिन अकील का पुरसा देना चाहता हूं। दो मुहर्रम अल्लामा हाफिज किफायत हुसैन आल अल्लामा काम मुदब्बिर आलिम थे, कहते थे, कुछ कहते हैं कि 99 लाख का मजमा था और कुछ कहते हैं 80,000 का था, तो वो फरमाते हैं ये रिवायत का इख्तलाफ नहीं। जहां अली की बेटियां पसे गर्दन हाथ बंधे हुए खड़ी हैं, जितना इर्द गिर्द है वो 80,000 है और जितना गलियों और बाजारों में फैला हुआ है कुल मिला के 9 लाख शराबियों का मजमा है। और अली की बेटी मुड़ मुड़ के फुरात की तरफ देखती है और कहती है अब्बास ज़ैनब को चलने का रास्ता नहीं मिल रहा। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। ज़ोरैन से पहले काफिला सदर बाजार में ठहराया गया है। अब हाफिज किफायत हुसैन अल्लाह मकामहू के जुमले सुनिएगा, क्या अदब से वो मसाइल पढ़ा करते थे, कयामत खेज मसाइल के। किबला फरमाते हैं कि ज़ोरैन से पहले तपती धूप सूरज सर पे है, दीवारों के छोटे छोटे साए हैं, किसी दीवार के साए में अकबर के कातिल ने खैमा लगाया है, किसी दीवार के साए में अब्बास के कातिल का खैमा है, जितने ठंडे साए हैं वहां कातिलों के खैमे हैं। अली की बेटियां मिट्टी में धूप में बैठी हुई हैं, चार कदम पर सैयद सज्जाद हैं, गले में तौके जामे है, कमर में लंगर है, पैरों में बेड़ियां हैं, हाथों में हथकड़ियां हैं, घुटनों पे सर है, आंखों से लहू जारी है, घुटनों पे सर रखे हुए सज्जाद रो रहे थे। पहला फिक्रा पढ़ रहा हूं हाफिज के बाद हुसैन किबला का। वो कहते हैं थोड़ी देर बाद सज्जाद ने महसूस किया कि सज्जाद के सर पे कोई साया लहरा रहा है, साया लहरा रहा है। रोती हुई आंखों से अब जो सज्जाद ने सर उठाया, कयामत का मंजर था। 4 साल की सकीना खड़ी है बंधे हुए हाथों से, कभी सज्जाद की हथकड़ियों पे साया बना रही है, कभी जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह हौसले से सुनना आज़ादार, कभी बेड़ियों पे साया बना। सज्जाद कहते हैं सकीना क्या कर रही हो, धूप ज्यादा है। रो के कहती है भैया मेरे हाथ खुले होते, मेरी चादर होती, मैं जंजीर गरम न होने भाई तेरे जख्मों पर गरम जंजीर। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। ओ मौला आपको कोई गम न दे, क्या फुरसा दिया है दो मुहर्रम का आज़ादार हो। अब सुनिए शहीद अल्लामा इरफान हैदर आबदी का जुमला है। शहीद कहते हैं कि ज़ोरैन के वक्त से पहले काफिला उठाया गया और उठाकर रवाना किया गया, इतने में चारों तरफ से कैदियों के गिर्द शराबियों की भीड़ लगना शुरू हुई। किसी के हाथ में शराब का जाम है, किसी के हाथ में तलवार है, किसी के हाथ में नेजा है। सुनोगे शहीद का जुमला, वो कहते हैं के हाथ में कुछ नहीं, वो झोली में पत्थर लेकर खड़ा हुआ है। मारो अली की बेटियों को, इंतकाम लो अली। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। शहीद इरफान आबदी का जुमला पढ़ रहा हूं अज़ादारों। कहते हैं जब काफले के गिर्द भीड़ बढ़ी, अचानक जनाबे ज़ैनबे आलिया की निगाह पड़ी। ज़ैनबे आलिया ने कहा बहन कुलसूम अल्लाह खैर करे, अभी ज़ोहर की आजान तो नहीं हुई है, ये सज्जाद रकू में क्यों झुके हुए है। रकू में उम्मे कुलसूम ने कहा बहन जरा भीड़ हट जाए तो मैं देखूं कि रुकू में क्यों है। थोड़ी देर के बाद जो भीड़ हटी, दोनों बहनों ने देखा, कलेजे पे हाथ रखना आज़ादार, कयामत का मंजर था।
زنجیر پہنے ہوئے سجاد رکوع میں جھکے ہوئے ہیں، سامنے آٹھ برس کا ایک بچہ کھڑا ہے، سجاد کبھی اس کا سر چوم رہے ہیں، کبھی پیشانی چوم رہے ہیں۔ رو کے زینب نے کہا، سجاد دشمنوں کے شہر میں کون اپنا مل گیا ہے، کسے پیار کر رہے ہو؟ رو کے کہا، اما چچا حبیب کا محلہ آ گیا، اما یہ چچا حبیب کا بیٹا قاسم ہے، اما مجھے تو کسی نے پرسا نہیں دیا، میں قاسم کو جزاک اللہ مولا تمہیں کوئی غم نہ دے، جی بھر کے رو لو۔ آخری لفظ شہید کا پڑھنے جا رہا ہوں۔ شہید کہتے ہیں، جب قافلہ آگے بڑھنے لگا، چاروں طرف سے بھیڑ زیادہ ہو گئی، چاروں طرف سے مبارک باتوں کی آواز آ رہی ہے، چاروں طرف سے دشمنان اہل بیت کی صدایں آ رہی ہیں۔ سنو شہید کا جملہ، وہ کہتے ہیں، اچانک زینب عالیہ کے کانوں میں کہیں سے ایک آواز آئی، السلام علیکم یا اہل البیت النبوہ۔ یہ آواز سننا تھی، تڑپ کر زینب نے دائیں بائیں دیکھا، کوئی نظر نہیں آیا۔ دوسری آواز آئی، السلام علیکم یا اہل البیت النبوہ۔ پھر دیکھا، دونوں بہنوں نے کوئی دکھائی نہیں دیا۔ جناب کلثوم نے کہا، بہن یہ دشمنوں کا شہر، شرابیوں کا مجمع، کون ہم غریبوں کو سلام کر رہا ہے؟ تھوڑی دیر بعد ام کلثوم نے تڑپ کر کہا، بہن قیامت ہو گئی ہے، بہن سر اٹھا کے سامنے تو دیکھو۔ اب جو زینب نے دیکھا، کوفے کا صدر دروازہ ہے، مسلم بن عقیل کا کٹا ہوا سر لٹکا ہے، لب ہل رہے ہیں، آواز آ رہی ہے، زینب بہن آ صاحب نظامت مرثیہ سلام پڑھنے والے، اور میرے بعد جو پاکیزہ نوحہ خان نوحہ پڑھیں گے، مولا ان کی عبادت بارگاہ امام زمانہ میں قبول و مقبول فرما۔ ساؤنڈ آپریٹر کیمرہ مین، مولا ان کے رزق میں برکت عطا فرما، سارے مومنین کی نیک تمنائیں پوری فرما، اور سب سے بڑی ایک ہی تمنا ہے مولا، ہماری ہدایت رہنمائی مشکل کشائی کے لیے وقت کے امام کا ضرور فرما۔ ماتم حسین۔